ہمارے رحیم اس وقت ہم موجود ہیں آل تاجر الائنس موتی والا ایکو مارکیٹ اور ایس بی گروپ کی سی او عشرت صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور وہ اس حوالے سے بتائیں گی جو آج پروگرام منعقد کیا ہے اس حوالے سے میڈم سے ہم ویوز لیتے ہیں۔ السلام علیکم، میں ایس بی گروپ کی سی او عشرت رضا۔ اللہ کا شکر ہے، احسان ہے مالک کا کہ آج ماشاءاللہ سے ایاز میمن موتی والا نے ہم لوگوں کے اعزاز میں، کیونکہ ابھی ہمارا پروگرام بہت سکسیزفل گیا ہے ماشاءاللہ، تو اس کے اعزاز میں آج انہوں نے یہ پروگرام رکھا ہے، منعقد کیا ہے، اور میں بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمیں اس عزت بخشی اور یہ آج ہمارے لیے پروگرام منعقد کیا ہے۔ ایس بی گروپ کو پورا بھی ایک سال ہو چکا ہے اور ایک سال میں ماشاءاللہ سے ایس بی گروپ نے جو پروموشن اور جو ریٹنگ حاصل کی ہے، الحمدللہ ہم اللہ کا جتنا شکر ادا کریں وہ کم ہے۔ آگے بس میرا ارادہ یہ ہے کہ جو ہم میچ میکنگ کے فیلڈ میں، میرا مقصد یہ تھا کہ جب اس گروپ کو بنایا تھا کہ تمام میچ میکر کو ایک جگہ ایک پلیٹ فارم پر لا کر ان کو ان کا حق دلایا جائے، کہ جس طرح سے آج کل کلائنٹ ہم لوگ اتنی محنت کرتے ہیں، پیسے کمانے کے لیے ہر کوئی ضرورت کے لیے کام کر رہا ہے مگر انہیں حق نہیں مل پاتا، تو ہم لوگوں نے یہاں پر اس گروپ کو بنایا اور ان میچ میکر کی ہیلپ کی کہ جو بالکل دنیا اور اپنی زندگی سے مایوس ہو گئی تھی، اور کتنے کیس میرے اپنے گروپ میں ایسی بہنوں کے ہیں کہ جو خودکشیاں کر رہی تھیں مگر شکر الحمدللہ آج وہ اپنے پیروں پہ کھڑی ہیں اور وہ آج کما رہی ہیں اور اپنے شوہروں کا سہارا بنی ہوئی ہیں، اور بس اسی ارادے اور مشن کے ساتھ اس مشن کو آگے لے کر بڑھنا ہے اور اپنے گروپ میں وہ بہنوں کا ساتھ دینا ہے کہ جو اپنے آپ کو اکیلا سمجھتی ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ انشاءاللہ جتنے بھی لوگ ہیں اور جتنی بھی بہنیں ہیں میری ساتھ کہ جو نا امید ہیں اس دنیا میں، وہ ہمارے ساتھ جڑیں، انشاءاللہ کامیابی قدم چلے گی۔ شکریہ، یہ اللہ۔ ہاں ہاں، آپ کو بھی بولیے۔ اس وقت جو ہے عشرت جو ہے رضا صاحبہ نے جو اپنے کاوشیں اس سے جو ہے بتایا، اور اس اعزاز میں جو ہے ایاز موتی والا نے جو پروگرام رکھا ہے، اور ان کی جو کاوشیں ہیں قابل ستائش ہیں، اللہ جو ہے ان کو اس مشن میں کامیابی دے۔ اللہ ہمارا معلوم۔